अस्सलाम वालेकुम। प्यारे दोस्तों, भाइयों, अजीज़ों, बहनों और बच्चों, सबको मुनसिफ अवान एडवोकेट का बहुत बहुत सलाम। आई एम वेरी हैप्पी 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 कि जनाब जो बस मेरे ख्याल मुक गया तेरा शो न्याजी। इत्थे गल मुका दे अज जो मरियम ने अज कर दिता है ना। ओए होए होए होए, जो आज मरियम नवाज साहब ने शो दिखा देता है ना, ते मुक गया तेरा शो न्याजी। गो न्याजी गो न्याजी। आज आज हद मुक गई है। जो कहता था ना इतने बंदे भी होंगे ना, इतने से बंदे भी बैठे होंगे, वो मुझे कहेंगे कि इमरान इस्तीफ़ा दो, तो मुझ में इतनी गैरत है। कितनी गैरत इतनी होनी चाहिए ना, मुझ में इतनी गैरत है कि मैं इस्तीफ़ा दे दूंगा। दे इस्तीफ़ा। और कितने बंदे कहें तुझे बताएं? पूरा पाकिस्तान कह रहा है जनाब। अब तो पूरा पाकिस्तान कह रहा है, कोई मुनसिफ अवान नहीं कह रहा, पूरा पाकिस्तान कह रहा है। आज सुबह की निकली हुई रैली, सुबह की जनाब अभी लक्ष्मी चौक पहुंची है और कमाल कर दिया है। सर जी लाहौर जाग गया, जाग गया लाहौर, लाहौर जाग गया है, पाकिस्तान जाग गया है। और इतनी बड़ा जलसा जो आज मैं कह रहा हूँ, इतनी बड़ी रैली जो आज मरीम नवाज ने निकाली हुई है, अभी सुबह की निकली हुई है, अभी वो लक्ष्मी चौक पहुंची हुई है। हो सकता है मैं आपको थोड़ी सी लाइव चीज़ें भी दिखा दूँ। उसका तो कोई जवाब ही नहीं है, मेरे पास अल्फाज नहीं है जनाब। जिस तरीके से वो रैली को लोग इस्तकबाल कर रहे हैं, दीवाना वार इस्तकबाल कर रहे हैं। मुझे तो वो बेनज़ीर का जो 1986 में मरहूम शहीद आई थी, पाकिस्तान आई थी, उनका लाहौर में इस्तकबाल हुआ था, उस तरह का इस्तकबाल है। आप देखें तो सही, सारे टीवी चैनलों को सांप सूंघ गया है। अब 13 तारीख को जलसा, ओए होए होए, 13 की, यार अब मैं कैसे बताऊं कि 13 को जलसा होना है, क्या होना है क्या नहीं। आज जो 10 तारीख को शो हो गया है ना मरियम नवाज साहब का, काबिल दीद है, काबिल दीद है, यकीन करो काबिल दीद है। बहुत यार ज़बरदस्त रैली है। अल्लाह ताला नज़र बद से बचाए और जो दुश्मन बैठे हैं अल्लाह ताला उनसे बचाए। और आज आपने शेख रशीद की प्रेस कॉन्फ्रेंस भी सुनी होगी, बुझी बुझी सी, ठंडी ठंडी सी, जो कहता था दिसंबर में मीम से शीन निकल जाएगी और शीन से मीम निकल जाएगी। और ड्रामेबाज ड्रामेबाज। और यार इमरान के पास है क्या? सारे ही ड्रामेबाज हैं, सारे ही ड्रामेबाज हैं, सारे ही करप्ट हैं, सारे ही चोर कह दूं, चोर और डाकू हैं। जो ये कहता है वो सारी चीज़ें इनके अंदर हैं। अब पता चला कि इमरान जो तकरीरें करता था ना, सारी चीज़ें उसके अंदर थीं, सारी। हद तो ये है कि उस दिन इसने मनशियात पे लेक्चर दे दिया कि मनशियात जी बुरी चीज़ होती है बुरी चीज़। इमरान कह रहा है तो पता है। और उसने ये भी कहा कि पहले शुरू में नशा अच्छा लगता है, तो बाद में ये ज़िंदगी तबाह कर देता है। ये इमरान ने लफ्ज़ हैं उसके। और उसने कहा जी पहले कॉलेज यूनिवर्सिटी तक नशा होता था, अब ये नशा जो है वो चढ़ गया है, स्कूलों में चढ़ गया। और जो नशे का मैंने आपको बताया कि हमारे सैयद जुल्फ़कार हुसैन शाह साहब हैं, जो ड्रग कंट्रोल के हवाले से बड़े मशहूर हैं और वो इंटरव्यू लोगों के करते रहते हैं और सारी कुछ करते हैं। उसने बताया है कि जनाब जो ड्रगी हैं, ड्रगी वो पूरे पाकिस्तान में पहले से डबल हो गए हैं, पहले से डबल हो गए हैं। कितनी फ़िक्र वाली बात है, बहुत फ़िक्र वाली बात है। आज मरियम नवाज साहबा ने एक जगह खिताब करते हुए कहा कि मेरे पास घर में इस्तीफ़ों के ढेर लग गए हैं, ढेर। और आपको मैं बताऊं कि 160 से ज़्यादा इस्तीफ़े इस वक्त आ चुके हैं। और मैंने आपको ये बताया है कि 30 दिसंबर तक, 31 दिसंबर तक या उसके फ़ौरन बाद, वो देख रहे हैं सारे 31 दिसंबर तक कि कितने इस्तीफ़े आते हैं। पीटीआई के 25 से 30 एमएनए एमपीए के इस्तीफ़े आएंगे। ये लिख लो, ये लिख लो आप।
اچھا میں ابھی یہ سارے چینل دیکھ رہا تھا تھوڑا سا بند کر کے اپنی ویڈیو. آپ سارے چینلوں کو یار سانپ سونگھ گئے خدا کی قسم. وہ کوئی دکھا نہیں رہے جس طرح کی یہ ریلی ہے. میں نے تو کبھی یہ ریلی اس طرح کی پرجوش اور ولولے والی ریلی میں نے نہیں دیکھی. میں آپ کو صحیح بتا رہا ہوں. لیکن کدھر گیا میڈیا؟ کدھر گیا میڈیا؟ ایسے ایک آدھ جھلک دکھا کے تو بھاگ جاتے ہیں، ایک آدھ جھلک دکھا کے بھاگ جاتے ہیں. آج آئیں نا، دکھائیں سارا، اپنی ہمت پیدا کریں. لیکن ان کے اوپر وہ نازی کی تلوار لٹک رہی ہے. نازی کی تلوار لٹک رہی ہے. اس لیے میں حیران ہوں کہ جناب اتنی بڑی ریلی نکالی ہے تو یار 13 کو کیا ہوگا؟ 13 کو تو میرا خیال ہے میرا دفتر ہائی کورٹ ہے نا، ادھر داتا دربار ہائی کورٹ ادھر تک بندے ہوں گے. میں آپ کو یہ بتا دوں. اور سب ایک ہی بات کہہ رہے ہوں گے، گو نیازی گو، گو نیازی گو. یہ ایسے کہہ رہے ہوں گے سارے. لیکن وہ ایسے جانے والا نہیں ہے سر جی. وہ ایسے جانے والا ہوتا تو میں نے آپ کو بتایا نہیں کہ کرسی اس کو چپکی ہوئی ہے. اب وہ ایلفی سے چپکی ہوئی ہے، وہ اٹھتا ہے تو پھٹتی ہے، قمیض پھٹتی ہے، شلوار پھٹتی ہے. تو وہ کیسے وہ کرسی چھوڑ دے؟ وہ کرسی نہیں چھوڑنا چاہتا. ہاں یہ دکھائیں نا، یہ دکھائیں. یہ میں ابھی دکھا رہا تھا، میں نے کہا لائیو آپ کو دکھاتا ہوں. لیکن اتنی کسی میں ہمت ہی نہیں ہے سر. کسی چینل میں ہمت نہیں ہے کہ مریم نواز کا پروگرام دکھا دیں. میں نے 50 کے 50 چینل جو ہے نا یہ آگے پیچھے کر کے نا یہ دیکھ رہا ہوں، یہ اس وقت بھی دیکھ رہا ہوں. کوئی چینل نہیں دکھا رہا. ایک آدھ جھلکی دکھاتے ہیں تو پھر پیچھے ہٹ جاتے ہیں. تو جرت پیدا کرو بھائی میڈیا والوں. لیکن تمہارے دکھانے کی ضرورت ہی نہیں ہے. انشاءاللہ یوٹیوب بھی کافی ہے. گھر گھر میں آواز جا رہی ہے. اب یوٹیوب چینل پہ بھی آپ کو پتہ ہے ٹیکس لگایا جا رہا ہے اور سارا. کیونکہ جو نیازی کے خلاف ہے نا چیز، وہ نعوذ باللہ کوئی آپ جو مرضی لے آئیں وہ نہیں مانتا، وہ نہیں ان چیزوں کو مانتا. ٹھیک ہے، تو آپ کو یہ میں دوبارہ دکھاتا ہوں. شاید کوئی لائیو تو ابھی بھی یہ لائیو دکھا رہے ہیں، تھوڑا لائیو دکھا رہے ہیں. یہ سعد رفیق صاحب تو خیر ٹی وی چینل پہ بیٹھے ہیں. پیچھے جو ہے نا وہ آپ دیکھیں لائیو ریلی جا رہی ہے. یار ونڈرفل ریلی، یقین کرو ونڈرفل ریلی. نمائندہ سیاسی قوتیں ایک پلیٹ فارم پہ اکٹھی ہوئی ہیں. آج حالات وہ نہیں ہے جب اکیلی پی ٹی آئی چند استعفے لے کے. آپ کو یقین ہے، اگلی بات خواجہ صاحب، آپ کو یقین ہے کہ پیپلز پارٹی استعفے دے دے گی؟ جی وہ اس لیے کہ وہ سیاسی لوگ ہیں، تجربہ کار لوگ ہیں. دیکھا رش سیاست میں ریلی کا ایسے مرحلے آتے ہیں تو پھر ماشاءاللہ خراب نہیں کرنا چاہتا. چشمے بدور. او ماشاءاللہ بہت زبردست ریلی ہے سر. یہ ٹوٹے دکھا رہے ہیں بیچ میں سے. یہ پالیسی اڈاپٹ کی جاتی ہے. اللہ بھلا کرے، عمران خان صاحب نے بڑی مہربانی کی ہے جنہوں نے ان سب کو اکٹھا کر دیا ہے اپنی منتقمانہ سوچ سے، اپنے جابرانہ رویے سے. تو انہوں نے سب کو اکٹھا کر دیا. کوئی ایک دوسرے کو چھوڑے گا نہیں، استعفے دیں گے. اور ایک بات اور کہوں گا، 32 MNAs کے استعفے ہم سارے اکٹھے تھے ایوان میں. ہمیں برداشت نہیں ہوئے تھے، ہم منظور نہیں کر پائے تھے. ہمیں ایک ریزالو پہ آنا پڑ گیا تھا. یہ 150 سے زائد MNAs کے استعفے ہیں. بچوں والی باتیں کرتے ہیں جو لوگ بونگیاں مارتے ہیں ضمنی الیکشن کرا دیں گے. جو لوگ استعفے دیتے ہیں وہ استعفے دے کے گھر جاتے ہیں. ہاں اچھا تو یہ آپ نے دیکھا سعد رفیق صاحب نے بڑی اچھی بات کی ہے کہ یہ لوگ کہتے ہیں جی ہم ضمنی الیکشن کر دیں گے. تو جو لوگ استعفے دے رہے ہیں، میں نے بھی آپ کو کہا تھا کہ وہ گھر میں نہیں بیٹھیں گے، وہ بائیکاٹ کریں گے. اور وہ اس طرح حالات نہیں چلتے جس طرح نازی سوچتا ہے. یہ عمران نازی جو ہے نا، نازی یہ نہیں کر سکتا یار. میں کہہ رہا ہوں آپ کو، یہ نہیں کر سکتا. اس سے برداشت ہی نہیں ہے. ذرا دیکھو یار، دیکھو رات کا ٹائم ہو گیا ہے. یہ ذرا غور سے دیکھو، غور سے. یہ دیکھو، یہ صبح کی نکلی ہوئی ہے ریلی. دیکھ لی ہے، چند جھلکیاں آپ کو بس میں نے دکھانی تھیں. میں نے کہا آپ ذرا یہ دیکھ لیں. تو باقی انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں آپ سے بات کرتا ہوں. تو بہت کمال کی مبارک ہو. پہلے ایڈوانس مبارک ہو. منجی ٹھک گئی ہے، پیڑھی ٹھک گئی ہے، پاوے ٹھک گئے نے، چولہا ہل گئی نے. ٹھیک ہے جی، خدا حافظ.